إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ النحل کی ایک آیت آپ کے روبرو پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں فرمایا کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى، جو بھی مرد اور عورت نیک عمل کریں گے، فلنحیینہ حیاۃ طیبہ، ہم انہیں بڑی اچھی زندگی اس دنیا میں نصیب کریں گے، ولنجزینہم اجرہم باحسن ما کانوا یعملون، اور وہ جو بھی حسن عمل اچھا عمل کریں گے اس کے بہترین اجر و ثواب سے بھی ہم انہیں نوازیں گے. دیکھو، دو باتیں اس آیت میں بتائی گئیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ عمل صالح، وہ چاہے مرد کا کیا ہوا ہو یا عورت کا کیا ہوا ہو، اللہ تبارک و تعالی کسی کی نیکیوں کو اور کسی کے عمل کو ضائع نہیں کرتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان مرد اور مومن کے عمل صالح کا بدلہ انہیں دیتا ہے. دوسری بات یہ کہی گئی کہ بدلہ کیسے دیتا ہے. کہا کہ عمل صالح کا بدلہ اللہ دنیا میں بھی دیتا ہے، اور دنیا میں کیسے؟ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ان کی نیکی کے سبب، ان کے تقوی کے سبب، ان کے عمل صالح کے سبب اچھی زندگی نصیب کرتا اللہ تعالی، عزت والی زندگی نصیب کرتا اللہ تعالی، چین والی زندگی نصیب کرتا اللہ تعالی، سکون والی زندگی نصیب کرتا ہے اللہ تعالی، راحت والی زندگی نصیب کرتا ہے اللہ تعالی، نیک نامی نصیب کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی، عزت و سر بلندی نصیب کرتا ہے اللہ تبارک و تعالی. تو عمل صالح کا، نیک عمل کا پہلا بدلہ، پہلا صلہ آخرت سے پہلے دنیا میں اللہ مومن کو اچھی زندگی، پرسکون زندگی، اور زندگی کی پرسکون سانسوں کی شکل میں دیتا ہے. اور پھر کہا وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور آخرت کا اجر و ثواب تو ہے ہی، جو بھی حسن عمل کرے گا، اچھا عمل کرے گا، اس کو آخرت میں تو نوازا ہی جائے گا. حضرات دیکھیے، یہ دنیا دار العمل ہے، آخرت دار الجزا ہے. یہاں ہم عمل کرنے کے لیے آئے ہیں، یہاں ہمارے اعمال کا بدلہ ملے کہ نہ ملے، یہاں عمل کرنا ہے، عمل کرتے رہنا ہے، اس لیے کہ دار العمل ہے. اور آخرت ہے جو کہ دار الجزا ہے، جہاں ہمارے اعمال کا بدلہ ہمیں ملا کرتا ہے. یہی اصل قانون ہے کہ دنیا دار العمل ہے اور آخرت دار الجزا ہے، وہ بدلے کا گھر ہے، وہ بدلے کا مقام ہے. لیکن یہ بات بھی یاد رہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک قانون، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک دستور، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت یہ بھی رہی ہے کہ وہ انسان کے پورے اعمال کا بدلہ آخرت میں نہیں دیتا. آخرت میں تو دے گا ہی، لیکن کچھ اعمال ایسے ہیں، عمل صالح بھی، برے اعمال بھی، کہ ان کا بدلہ انسان کو دنیا میں بھی جزوی طور پر ملتا ہے. عدل و انصاف فقط حشر پہ موقوف نہیں، عدل و انصاف فقط حشر پہ موقوف نہیں، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے.
تو اس طرح محترم بھائیوں، اللہ کا یہ بھی ایک دستور ہے، یہ بھی ایک قانون ہے کہ ہمارے جو بھی اعمال ہیں، ہمارے اعمال کا بدلہ جزوی طور پر آخرت سے پہلے دنیا میں بھی وہ دیتا ہے، اور خاص کر عمل صالح کا بدلہ، نیک اعمال کا بدلہ. اور اس سے ایک قدم آگے بڑھتے ہیں، تو اللہ کا ایک قانون یہ بھی ہے. جب اس کا ایک قانون یہ ہے کہ جزوی طور پر ہمارے اعمال کا بدلہ دنیا میں بھی مل سکتا ہے اور دیا جاتا ہے، تو پھر اس بدلے دیے جانے کی ایک شکل اللہ کے پاس یہ ہے کہ آبا و اجداد کے اعمال کا بدلہ وہ ابنا و احفاد کو دیتا ہے. عمل کرنے والا تو پاتا ہی ہے، اچھا عمل کرے تو نیکیاں پاتا ہے، برا عمل کرے تو گناہ پاتا ہے. لیکن اللہ کا ایک قانون ہے، آبا و اجداد، والدین جیسے ہوتے ہیں، آبا و اجداد جیسے ہوتے ہیں، وہ اچھے ہوں کہ برے، اس کا اثر کہیں نہ کہیں اولاد میں، ان کی آنے والی نسلوں میں نظر آتا ہے. اور یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون ہے. دیکھو آخرت کے اعتبار سے اللہ کا قانون کیا ہے، وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، یہ آخرت کے سلسلے میں میرے عمل کا ذمہ دار میں ہوں، میرے عمل کے سلسلے میں آپ سے پاس پرسنا ہوگی، آپ کے عمل کے ذمہ دار آپ ہیں، آپ کے عمل کے سلسلے میں مجھ سے پاس پرسنا ہوگی. بیٹا اپنے عمل کا جواب دے، باپ اپنے عمل کا جواب دے، شوہر اپنے عمل کا جواب دے، بیوی اپنے عمل کے جواب دے. ایک کے عمل پر دوسرا جواب دے نہیں ہے، ایک کی غلطی پر دوسرے سے پوچھا نہیں جائے گا. باپ کی غلطی پر بیٹے کو سزا نہ ہوگی، بیٹے کی غلطی پر باپ کو سزا نہ ہوگی، شوہر کے گناہ پر بیوی کو پکڑ نہ ہوگی، بیوی گناہ کرے تو شوہر کو پکڑ نہ ہوگی. یہ آخرت کے سلسلے میں اللہ کا اٹل قانون ہے جو قرآن بتاتا ہے، وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، کہ کوئی شخص کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، کوئی شخص کسی دوسرے کے عمل کا ذمہ دار نہ ہوگا، ہر شخص اپنے اپنے عمل کا ذمہ دار ہوگا. یہ حشر کی عدالت کا انصاف ہوگا. لیکن یہ جو دنیا ہے، دنیا میں بھی اللہ کے کچھ قوانین ہیں، دنیا میں بھی اللہ کی کچھ سنتیں ہیں، دنیا میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ کے کچھ دستور ہیں. اس میں سے ایک یہ بھی ہے، ماں باپ اگر نیک ہوں، والدین اگر نیک ہوں، آبا و اجداد اگر نیک ہوں، خاندان کے گزرے ہوئے لوگ اگر نیک ہوں، ان کی نیکی، صالحیت اور تقوی کا اثر ان کی ذریت دیکھتی ہے، ان کی آنے والی نسلیں دیکھتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی آبا و اجداد کی نیکی، صالحیت اور تقوی کا بدلہ ان کی نسلوں کو، ان کی ذریت کو عطا کرتا ہے. اور یہ عمل صالح کے لیے بہت بڑے شرف کی بات ہے. عمل صالح کرنے والے کے لیے، نیک عمل کرنے والے کے لیے، تقوی کی زندگی جینے والے کے لیے بڑے شرف اور اعزاز کی بات ہے کہ اس کی صالحیت اور تقوی کا اثر اس کی آنے والی نسلیں دیکھتی ہیں. قرآن مجید نے احادیث میں اگر اس پہ غور کرتے ہیں تو کئی ایک مثالیں ہمیں ملتی ہیں. مشہور مثال تو ہم نے بارہا سنی ہوگی، حضرت موسیٰ و خضر علیہ السلام کا واقعہ. موسیٰ و خضر علیہ موسیٰ علیہ السلام نے خضر علیہ السلام کی صحبت اپنائی ان سے کچھ سیکھنے کے لیے. شرط یہ رکھی خضر علیہ السلام نے، میں کچھ بھی کروں سوال نہیں کرنا، پوچھنا مت، اعتراض نہیں کرنا. موسیٰ علیہ السلام نے شرط منظور کی صحبت اختیار کی. لیکن خضر علیہ السلام ایسے کام کر رہے تھے جہاں موسیٰ علیہ السلام سے صبر نہیں ہو رہا تھا، حالانکہ وہ وعدہ کر چکے تھے میں پوچھوں گا نہیں، اعتراض کروں گا نہیں، لیکن ہر بار موسیٰ علیہ السلام سے اعتراض ہو گیا، سوال کر بیٹھے. اور بعد میں تین بار ایسا ہونے کے بعد خضر علیہ السلام نے وہ جو تینوں اقدامات انہوں نے کیے اس کے پیچھے کی جو حکمت تھی وہ سمجھائی. اس میں سے ایک موقف قرآن یہ کہتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام، خضر علیہ السلام ایک بستی میں داخل ہوئے. حَتَّى إِذَا أَتَيَا أَهْلَ قَرْيَةٍ اسْتَطْعَمَا أَهْلَهَا فَأَبَوْا أَن يُضَيِّفُوهُمَا فَوَجَدَا فِيهَا جِدَارًا يُرِيدُ أَن يَنْقَضَّ فَأَقَامَهُ قَالَ لَوْ شِئْتَ لَاتَّخَذْتَ عَلَيْهِ أَجْرًا قَالَ هَذَا فِرَاقُ بَيْنِي وَبَيْنِكَ. ایک بستی میں داخل ہوئے، دونوں بھوکے ہیں، موسیٰ علیہ السلام بھی بھوکے ہیں، خضر علیہ السلام بھی بھوکے ہیں، ایک بستی میں داخل ہوئے. اب بستی وال اس دور میں، ہر دور میں ایک اخلاقی فرض سمجھا جاتا تھا، کوئی اجنبی آئے بستی والوں کا اخلاقی فرض بنتا اس کو کھلانا،
یہ دونوں بھوکے ہیں پیاسے ہیں پر بستی والوں نے کھلایا نہیں. حد تو یہ ہے کہ آگے بڑھ کر دونوں نے درخواست بھی کی استطعم اہلہا, بخیلوں کی بستی تھی, پورے لوگ بخیل تھے اس گاؤں کے. موسیٰ و خضر علیہ السلام نے آگے بڑھ کے کہا ہمیں کھلاؤ, بھوکے ہیں. ارے آج کی طرح سے ہوٹلوں کا کلچر تو نہیں تھا کہ جیب میں پیسہ ہے ہوٹل ہے کسی بھی گاؤں میں جاؤ ہم بھوکے نہیں رہیں گے. اس زمانے میں اگر بستی والے نہ کھلائیں گھر والے نہ کھلائیں تو مسافر بھوکا, ہوٹلوں کا کلچر نہ تھا. تو موسیٰ و خضر علیہ السلام پوچھ بیٹھے ہم بھوکے ہیں کھلاؤ, مگر اتنے بخیل یہ لوگ, درخواست کرنے پر بھی پوچھنے پر بھی بستی والے کھلائے نہیں. اتنے میں قرآن کہتا ہے فَوَجَدَا فِيهَا جِدَارًا يُرِيدُ أَن يَنْقَضَّ فَأَقَامَ. ایسے بخیل لوگ ایک وقت کا کھانا نہیں کھلائے, غصے میں آگے بڑھ رہے تھے, اس بستی کی ایک دیوار کو گرتے ہوئے پایا, گرنے ہی والی تھی. قرآن کہتا ہے خضر علیہ السلام آگے بڑھے, آگے بڑھ کے اس دیوار کو سہارا دے کے کھڑا کر دیا, گرنے نہیں دیا. موسیٰ علیہ السلام سے رہا نہیں گیا, اعتراض کر بیٹھے کہ یہ بخیل لوگ جو ایک وقت کا کھانا ہمیں کھلائے نہیں, ان کے ساتھ آپ کو یہ احسان نہیں کرنا چاہیے تھا, اور اگر یہ کام آپ نے کیا بھی اس کی اجرت لے لیتے. دیوار جو گرنے والی تھی اس کو آپ نے کھڑا کیا نا, ارے کم سے کم ان بخیلوں سے اس کی اجرت تو لے لیتے آپ. قال لو شئت لاتخذت علیہ اجرا. خضر علیہ السلام نے کہا, یہ تھرڈ ٹائم تھا یہ سوال جو ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام نے جو کہا کیوں کھڑا کیے, اجرت تو لے لیتے. خضر علیہ السلام نے کہا ھذا فراق بینی و بینک, کہا کہ دیکھو تین بار ہو گیا, اب ہم دونوں ایک ساتھ نہیں رہ سکتے, یہ میرے اور تمہارے درمیان جدائی کی گھڑی ہے. وجہ شاہد کیا ہے, خضر علیہ السلام نے آگے جو تینوں واقعات کی تفسیر کی, تو یہاں جو دیوار گر رہی تھی اور دیوار گرتی دیوار کو سہارا دے کے انہوں نے جو کھڑا کیا, اس کی حکمت یہ بتائی. سچ ہے کہ بخیل لوگ ہیں, بخیل لوگوں کا گاؤں ہے, بخیل لوگوں کی بستی ہے, اخلاق سے گرے ہوئے لوگ ہیں کہ مانگنے پر بھی انہوں نے کھلایا نہیں, مگر میں نے یہ گرتی دیوار اس لیے کھڑی کر دی کہ وہ اما الجدار فکان لغلامین یتیمین فی المدینہ. یہ دو یتیم بچوں کے گھر کی دیوار تھی, دو یتیم, یتیم بچے, ننھے معصوم بچے, ان کے گھر کی دیوار تھی. وکان ابوہما صالحا, اور ان کا جو باپ تھا نا وہ بہت نیک انسان رہا, بہت نیک انسان رہا. چونکہ باپ نیک تھا, نیک باپ کی اولاد ہیں یہ, نیک باپ کے یتیم بچے ہیں یہ, تو اللہ کا اشارہ ہوا خضر علیہ السلام کو کہ ان کا باپ نیک تھا, اور اس دیوار کے نیچے ان دو یتیم بچوں کے لیے باپ خزانہ چھوڑ گیا ہے. وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا, اس دیوار کے نیچے ان دو یتیم بچوں کا خزانہ ہے. وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, اور ان کا باپ نیک ہے, تو اللہ کی مشیت ہوئی کہ ان کے خزانے کی حفاظت ہو, کیونکہ نیک باپ کے بچے ہیں یہ. اور حضرات آپ کو معلوم ہے, ابن عباس فرماتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں, یہاں جو کہا گیا کہ ان کا باپ نیک تھا, ابن عباس کہتے ہیں یہاں باپ سے مراد دادا, باپ سے مراد دادا, ڈائریکٹ باپ نہیں, اور دادا بھی کون سا. ابن عباس امام المفسرین فرماتے ہیں ان بچوں کے اجداد میں سے ساتویں نمبر کا دادا, جس باپ کے نیک اور متقی ہونے کی بات یہاں کہی جا رہی ہے کی جا رہی ہے, وہ ان بچوں کا دادا تھا جو ڈائریکٹ دادا نہیں, پڑ دادا نہیں, ساتویں نمبر کا دادا. مطلب یہ ہوا آبا و اجداد جو ہمارے گزرے ہیں, اگر وہ نیک صالح متقی رہے ہوں, ان کی صالحیت اور ان کے تقوی کا اثر ساتویں نسل بھی دیکھ سکتی ہے, ساتویں نسل بھی دیکھ سکتی ہے. یہ کتنا بڑا میسج ہے, یہ کتنا بڑا پیغام ہے ہم سب کے لیے, کہ اللہ رب العزت کا یہ دستور ہے کہ نیک لوگوں کے اعمال کا بدلہ اللہ ان کی اولاد کو بھی دیتا ہے. ایک اور مثال آپ جانتے ہیں, عشر مبشرہ, یہ کون خوش نصیب لوگ ہیں. عشر مبشرہ یہ پیارے نبی کے وہ دس جلیل القدر اور عظیم صحابہ ہیں جنہوں نے اسلام کے لیے بڑی قربانیاں دیں, اور اسی بنا پیارے نبی نے انہیں ایک مجلس میں جنتی ہونے کی بشارت سنائی. ایک مجلس میں آپ نے فرمایا تھا ابو بکر فی الجنہ و عمر فی الجنہ و عثمان فی الجنہ و علی فی الجنہ,
وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وعبد الرحمن بن أوف في الجنة، وأبو عبيدة بن جراح في الجنة، وزبير بن العوام في الجنة، وسعيد بن زيد في الجنة، وطلحة بن عبيد الله في الجنة. ان 10 صحابہ کا نام لے کر آپ نے ایک مجلس میں ان کے جنتی ہونے کی بشارت سنائی، اور یہ بشارت، یہ اعزاز، یہ انعام انہیں کیوں ملا؟ یہ اعزاز انہیں اس لیے ملا کہ اسلام کے لیے ان 10 ہستیوں نے، ان شخصیتوں نے ویسی قربانیاں بھی دی. ایک ایک کی لائف ہسٹری پڑھتے جاؤ، حضرت خلفائے راشدین سے لے کر عبد الرحمن ابن عوف، سعد بن ابی وقاص، ابو عبیدہ بن جراح، زبیر ابن عوام، طلحہ بن عبید اللہ، ان کی لائف ہسٹری پڑھتے جاؤ، دیکھو کہ اسلام کے لیے ان ہستیوں نے کتنی قربانیاں دی. لیکن اس میں جو دسویں شخصیت ہے، دسواں نام، سعید بن زید، یہ 10 میں سے دسواں نام سعید بن زید رضی اللہ عنہ ہے. ان کی لائف ہسٹری پڑھیے آپ، باقی 9 کی زندگیوں میں بڑی قربانیاں نظر آتی ہیں، بڑی خدمات نظر آتی ہیں. ان 9 ہستیوں نے، ان 9 شخصیتوں نے بڑی قربانیاں دی اسلام کے لیے. لیکن تعجب ہوتا ہے جب دسویں شخصیت کی زندگی پڑھتے ہیں، سعید بن زید رضی اللہ عنہ. بظاہر اتنی کوئی بڑی قربانی، اتنی بڑی خدمت آپ کو ان کی لائف ہسٹری میں نظر نہیں آئے گی. ان کی لائف ہسٹری پڑھنے والے کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ سعید بن زید کو یہ مقام کیوں ملا، کس بنیاد پہ ملا، کیا عشرہ مبشرہ میں ان کا شمار ہوا؟ تو بھائیو، ان کی زندگی پر اور ان کے خاندانی پس منظر پہ غور کرنے کے بعد ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ سعید بن زید جو عشرہ مبشرہ میں شمار کیے گئے، یوں لگتا ہے ان کے باپ کی نیکیوں کا بدلہ انہیں اس شکل میں ملا. کیوں جانتے ہیں؟ یہ بہت ہی نیک باپ کے بیٹے تھے، بہت بڑے باپ کے بیٹے تھے، بڑے موحد باپ کے بیٹے تھے. کون ہے ان کا باپ؟ زید بن عمر بن نفیل، اللہ اکبر. زید بن عمر بن نفیل، یہ وہ ہستی ہے، یہ وہ شخصیت ہے حضرت سعید کے باپ، جو اسلام سے قبل زمانے جاہلیت میں جب سارا ماحول کفر زدہ تھا، شرک زدہ تھا، ویسے کفر زدہ اور شرک زدہ ماحول میں بھی بت پرستی سے بچے رہے، توحید پہ قائم رہے. وہ کہتے تھے دینی دین و ابراہیم و الہی الہ ابراہیم. لوگوں، میرا دین تو ابراہیم علیہ السلام کا دین ہے، میرا معبود تو وہی ہے جو ابراہیم علیہ السلام کا معبود رہا. غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا ہوا جانور نہیں کھاتے تھے. اور یہ سب حیرت کی بات ہے، اسلام سے قبل جو بگڑا ہوا معاشرہ ہے، اس معاشرے میں ان کا کردار. اور جب کسی کو دیکھتے وہ بکری کو ذبح کر رہا ہے بت کے نام پہ، غیر اللہ کے نام پہ، نصیحت کرتے تھے، کہتے تھے الشاۃ خلقها اللہ وانزل لها من السماء ماء وانبت لها من الارض كلاء ثم تصبحونها على اسم غیر اللہ. کہتے لوگو، یہ بکری، اسے اللہ نے پیدا کیا، اللہ نے اس کے لیے آسمان سے پانی برسایا، اللہ نے اس کے لیے زمین سے غلہ اگایا، سب کچھ اللہ نے کیا، اور تم اسے لے جا کے غیر اللہ کے نام پہ ذبح کر رہے ہو. نصیحت کرتے تھے. اتنا ہی نہیں، آپ کو معلوم ہے عربوں کے اندر اسلام سے قبل یہ ظالمانہ روایت تھی کہ لڑکی کی ولادت کو، بیٹی کی پیدائش کو منحوس سمجھا جاتا تھا، اور زندہ بچیوں کو دفن کر دیا جاتا تھا. زید بن عمر بن نفیل کے بارے میں آتا ہے، جب وہ کسی بیٹی کے باپ کو دیکھتے، وہ اپنی بیٹی کو زندہ دفن کرنے کے لیے لے جا رہا ہے، آگے بڑھ کے اس سے مانگ لیتے، تم پال نہیں سکتے تو میرے حوالے کرو، میں پال لوں گا اس بچی. ایسی نیکیاں کرنے والا باپ. اور آپ کو معلوم ہے پیارے نبی نے ان کے بارے میں کیا فرمایا تھا، نبی بننے کے بعد، اور نبی بننے سے پہلے پیارے نبی کی ملاقات ان سے ہو چکی ہے، جب ابھی آپ نبی نہیں ہوئے تھے اس وقت، اور نبوت ملنے کے بعد آپ نے ان کی تعریف کرتے ہوئے کہا تھا انہ یباس امتا واحدہ، کہ زید بن عمر بن نفیل، مجھے امید ہے، یقین ہے، بھروسہ ہے، کل قیامت کے روز تنہا اپنی ذات میں ایک امت کی شکل میں آئیں گے، تنہا اپنی ذات میں ایک امت کی شکل میں آئیں گے. ایسے زید کے بیٹے ہیں سعید. باپ کی نیکیوں کا، باپ نے اسلام کا زمانہ نہیں پایا، پیارے نبی کی بعثت کا زمانہ انہوں نے نہیں پایا، تو شاید اللہ رب العزت نے باپ کی نیکیوں کا صلہ اور بدلہ اس شکل میں دیا. ان کے فرزند سعید کا شمار ان 10 جلیل القدر صحابہ میں ہوا جنہیں لسان نبوت نے، پیارے نبی نے، اس جنتی ہونے کی بشارت سنائی. یہ کتنی بڑی بشارت ہے ان لوگوں کے لیے جن کے آبا و اجداد نیک رہے،
کتنے سعادت مند ہیں وہ ذریت وہ نسل وہ بچے جو نیک ماں باپ کی اولاد رہے. اسی لیے حضرات صحابہ تابعین تبع تابعین کے سلسلے میں آتا ہے جب وہ عمل کرتے نا نیک عمل, دیکھو نیک عمل کا اصل مقصد اللہ کی رضا پانا, اللہ کی عبادت کرنا, اللہ کی بنائی ہوئی جنت پانا, یہی اصل مقصد ہے. لیکن نیک عمل کی یہ جو فائدے شریعت نے بتائے ہیں ان فوائد کو مد نظر رکھتے ہوئے ابن مسعود کے بارے میں آتا ہے, صحابی رسول عبداللہ بن مسعود تہجد کے لیے اٹھے, تہجد پڑھنے کے لیے کھڑے ہو رہے, بازو چھوٹا بیٹا سویا ہوا ہے, چھوٹا بچہ سویا ہوا ہے, اور اس کو دیکھ کے مخاطب ہو کے کہتے ہیں من اجلک یا بنیا, من اجلک یا بنیا, کہا بیٹے میری یہ جو تہجد ہے اس میں جہاں میرا مقصد میرے رب کی عبادت ہے, میرے رب کو خوش کرنا ہے, وہیں میرے بیٹے میری ایک تہجد کا مقصد تو بھی ہے, میری اس تہجد کی نماز کا مقصد تو بھی ہے کہ میری اس عبادت کے بدلے اللہ تیری حفاظت کر لے. اور بالکل ایسی ہی بات سعید بن مسیب جو سید التابعین کہلاتے ہیں, سید التابعین کہلاتے ہیں, سعید بن مسیب کے بارے میں بھی آتا ہے تہجد کے لیے اٹھے, نماز شروع ہونے والی تھی, سامنے بیٹا سویا ہوا ہے, چھوٹا بچہ سویا ہوا ہے, اسے دیکھے اور دیکھ کر کہنے لگے من اجلک یا بنیا لیحفظک اللہ وَيُصْلِحَكَ اللَّهُ وَجَعَلَ يَبْكِي وَجَعَلَ يَقْرَأُ وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, کہا کہ بیٹھے تہجد پڑھ رہا ہوں میرے رب کے لیے, لیکن میری تہجد کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ میری عبادت کے عوض اللہ تیری حفاظت کر لے, اللہ تیری اصلاح کر دے, تجھے درست کر دے. پھر رونے لگے سعید بن مسیب اور وہ آیت پڑھی وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا, کہ ان دو یتیم بچوں کا باپ نیک تھا, وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا. تو اس لیے محترم بھائیوں یاد رکھیے یہ اللہ کا قانون ہے, یہ اللہ کا دستور ہے کہ آبا و اجداد کی ہوئی نیکیوں کا صلہ اور بدلہ وہ جہاں ان کو خود دیتا ہے ان کی نسلوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ دیتا ہے, ان کی ذریت کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ دیتا ہے. آج آپ ترقی کر رہے ہیں, آج آپ خوش ہیں, آج آپ کو عزت ملی ہوئی ہے, آج آپ نیک نام ہو رہے ہیں, تو شاید آپ کے گزرے ہوئے آبا و اجداد کی نیکیاں ہیں جو آپ کو سایہ دے رہی ہیں. اور وہیں اللہ کا ایک قانون جزوی طور پر یہ بھی ہے, اللہ کا ایک قانون جزوی طور پر یہ بھی ہے کہ ہماری بعض گناہوں کی سزا دنیا کی حد تک اولاد کو بھی ملتی ہے. یہاں ڈر جانا چاہیے, سہم جانا چاہیے ان ظالموں کو جو دوسروں پہ ظلم کرتے ہیں, خصوصاً ایسے گناہ جو مخلوق کے حق میں ہوتے ہیں جسے ظلم سے تعبیر کیا گیا, کسی کا حق مارنا, کسی کا ناحق مرڈر کرنا, کسی کے مال پہ حقداری جتانا, مال میراث کی صحیح طور تقسیم نہ کرنا, میراث کو دبا لینا, بہنوں کو ان کا حق نہ دینا, اپنے اثر و رسوخ کا غلط استعمال کر کے کمزوروں کو دبانا, ناحق ظلم و زیادتی, ایسے لوگوں کو, ایسے لوگوں کو جو اللہ کی مخلوق پہ ظلم کرتے ہیں, اللہ کی مخلوق کو ستاتے ہیں, یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ اللہ کا یہ جزوی قانون ہے کہ میرے کیے ہوئے پاپ اور میرے کیے ہوئے گناہوں کی سزا میری ذریت بھی دیکھ سکتی ہے, میری آنے والی نسلیں دنیا. آپ پوچھیں گے ان کا کیا قصور, قصور تو میرا ہے, میرے بچے کا کیا قصور. دیکھو انسان اولاد کے سلسلے میں بہت حساس مزاج واقع ہوا, میرے اوپر آزمائشیں آئے میں برداشت کر لوں گا, سہ لوں گا, لیکن مجھے منظور نہیں کہ میری اولاد پہ آئے. اس لیے اللہ کا ایک قانون ہمیشہ سے یہ ہے کہ اللہ کسی کو سزا دینا چاہتا ہے, عذاب دینا چاہتا ہے, اولاد کے ذریعے سزا دیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ. قرآن پڑھیے سورہ توبہ وغیرہ میں آئے تھے فلا تعجبک اموالہم ولا اولادہم انما یرید اللہ لیعذبہم بہا فی الحیات الدنیا. اے پیغمبر, اے پیغمبر, ان لوگوں کا مال, ان لوگوں کی اولاد آپ کو بھلی نہ لگے, اللہ تو یہ چاہتا ہے انہیں ان کے مال کے ذریعے عذاب دے, ان کی اولاد کے ذریعے خود ان کو عذاب دے. یہ اللہ کا قانون ہے, اللہ اولاد کے ذریعے کسی انسان کو عذاب دیتا ہے, سزا دیتا ہے. تو حضرات یاد رکھو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ میرے اپنے کالے کرتوت کی سزا اولاد اور آنے والی نسلیں بھگت سکتی ہیں. ہاں وہ سزا میرے لیے سزا ہے جس نے کہ غلطی کی ہے, میرے لیے عذاب ہے جس نے کہ غلطی کی ہے,
وہ اولاد کے لیے آزمائش ہے. اس آزمائش کا بدلہ اللہ کے پاس ان کو ملے گا, اچھا بدلہ ملے گا, سمجھ رہے ہیں؟ لیکن سزا ہے میرے لیے, وہ آزمائش ہے میرے لیے. تو اور قرآن حدیث میں ایسے اشارے ملتے ہیں, اور سب سے بڑھ کر واقعات مشاہدات جو معاشرے میں ہوتے ہیں وہ اس بات پہ شاہد ہیں کہ کس طرح اللہ تبارک و تعالی ظالم کے گناہوں کا, اس کے کالے کرتوتوں کا بدلہ اس کی اولاد کی شکل میں دیتا اور دکھاتا ہے. دیکھیے ابو داؤد وغیرہ میں حدیث ہے, حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ, حضرت علی اب جانتے داماد رسول, حضرت فاطمہ کے شوہر, پیارے نبی کے داماد, حضرت فاطمہ آپ کی زوجیت میں ہیں, حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ کیا کیا, ابو جہل کی بیٹی کو نکاح کرنے کے لیے پیغام بھیجا, اور وہ مسلمان تھی, مومن ہو گئی تھی. ابو جہل تو آپ جانتے, کون مسلمان ہے جو ابو جہل کو نہیں جانتا, اس کی جہالت کو نہیں جانتا. پیارے نبی کے دشمنوں میں سر فہرست پہلا نام ابو جہل کا آتا ہے. پیارے نبی کو اس نے جو ستایا, پیارے نبی اور صحابہ پہ اس نے جو ستم ڈھائے, اسلام کے قافلے کو بڑھتے ہوئے وہ دیکھ نہیں سکتا تھا, اس نے اپنے آپ کو گویا اسلام اور مسلمانوں کو ستانے کے لیے وقف کر دیا تھا. ابو جہل, اس کی بیٹی مسلمان ہو گئی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حین حیات آپ کے جیتے جی یہ ہوا کہ حضرت علی کا نکاح حضرت فاطمہ سے ہونے کے چند دنوں بعد, مدت بعد حضرت علی کا ارادہ ہوا کہ ابو جہل کی یہ بیٹی جو مسلمان ہو گئی ان سے نکاح کریں. ابو جہل کی بیٹی کو حضرت علی نے پیغام دیا کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب پتا چلا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ فاطمہ بضعت منی. ظاہر بات ہے, سوچئے جب حضرت فاطمہ کا احساس کیا ہوگا جب ان نے, جب وہ یہ کہ ان کی سوکن اللہ کے نبی کے بڑے دشمن کی بیٹی ہے, کیا احساس ہوگا ان کو کہ میری جو سوکن بننے جا رہی ہے وہ میرے باپ کی اور اللہ کے نبی کے سب سے بڑے دشمن کی بیٹی وہ میری سوکن بن رہی ہے. حضرت فاطمہ کو کیسی تکلیف نہیں ہوگی. پیارے نبی کو جب پتا چلا کہ حضرت علی ان سے نکاح کا ارادہ رکھتے ہیں, آپ نے کہا فاطمہ بضعت منی یریبنی ما ارا وہا ویؤذینی ما آذاہا, کہا کہ فاطمہ وہ میرے وجود کا حصہ ہے, فاطمہ کی تکلیف میری تکلیف, فاطمہ کا درد میرا درد ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا واللہ لا تجتمع بنت عدو اللہ وبنت رسول اللہ تحت رجل واحد. آپ نے کہا کہ اللہ کی قسم اللہ کے رسول کی بیٹی اور اللہ کے رسول کے دشمن کی بیٹی یہ دونوں ایک شخص کی زوجیت میں جمع نہیں ہو سکتی, جمع نہیں ہو سکتی. علی اگر ان سے نکاح کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں, لیکن پہلے وہ میری بیٹی کو طلاق دے دیں, پہلے وہ میری بیٹی کو چھوڑ دیں, اور بعد میں وہ چاہیں تو کر سکتے ہیں. لیکن اللہ کے رسول کی بیٹی اور اللہ کے رسول کے دشمن کی بیٹی یہ دونوں ایک ساتھ ایک شخص کی زوجیت میں جمع نہیں ہو سکتی. دیکھو وہ مسلمان تھی حالانکہ, مومن تھی حالانکہ, لیکن جو یہیں سے اہل علم نے کہا اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بسا اوقات آبا و اجداد کا ننگ و آر اولاد کو برداشت کرنا پڑتا ہے. اس لیے محترم بھائی دیکھو اولاد کی فکر تو ہم سب کو ہوتی ہے. کون کون ایسے ماں باپ ہیں جو اولاد کے سلسلے میں فکر مند نہ ہوں؟ اولاد کے سلسلے میں ہر کسی کو فکر ہوتی ہے کہ ہمارے بچے اچھے جئیں, ترقی کریں, ان کی زندگی اچھی گزریں, صحت مند رہیں, مصیبتوں سے باز رہیں. اگر اور اس کے لیے ہم پتہ نہیں کیا کیا کرتے ہیں, اولاد کو پالنے کے لیے دوسروں کا مال ہڑپ کرتے ہیں اور بھول جاتے ہیں اس مال سے اولاد پلتی نہیں ہے, اس مال سے تو اولاد برباد ہوتی ہے. لقمہ حرام کھلا کے آپ سمجھیں کہ میری اولاد اچھی جیے گی, یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. اولاد کی سچی فکر اگر آپ کو ہے اور اپنی اولاد کا مستقبل روشن دیکھنا چاہتے ہو, اس کا آسان ذریعہ یہ ہے تم خود اچھی زندگی جیو,
تم خود اچھی زندگی جیو، ایسی زندگی جس میں ظلم نہ ہو، جس میں زیادتی نہ ہو، جس میں کسی کی تحقیر نہ ہو، کسی کی تذلیل نہ ہو، کسی کی حق تلفی نہ ہو، کسی کو ستایا نہ ہو، کسی کو دکھ دیا نہ ہو، کسی کا مال ہڑپ نہ کیا ہو، کسی کی جائیداد پہ حقداریاں نہ جتایا ہو، خامخواہ کی مخلوق کو نہ ستایا ہو، خاص طور پر جسے ہم ظلم کہتے ہیں، تو یقین کرو آپ پاکیزہ زندگی گزار کے جاؤ گے تو چین سے مرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری اولاد کو اچھی زندگی نصیب کرے گا. لیکن اگر میں نے اپنی زندگی میں میں صحیح نہیں رہا، میں بگڑا رہا اور میں نے ظلم کیے ہیں، تو پھر مجھے ڈرنا چاہیے کہ کہیں اس کا خمیازہ میری آنے والی نسلوں کو. لیکن پھر بھی ہم بتا دیتے ہیں کہ اللہ کا قانون آخرت کے سلسلے میں یہ ہے کہ ہر شخص اپنے اپنے عمل کا ذمہ دار ہے. وہاں ایک کے گناہ پر دوسرے کو سزا آخرت دنیا کی حد تک، اور دنیا میں اولاد پہ جو اولاد کے ساتھ جو بھی ہوتا ہے وہ آزمائش ہے، اس کے لیے سزا ہے، میرے لیے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو جو اولاد کی فکر لیے جیتے ہیں اور آنے والی نسلوں کی فکر لیے جیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں ایسی اچھی سچی مثالی اور پاکیزہ زندگی کی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس کا اثر صرف ہمارے بچے نہیں، ہماری آنے والی نسلیں دیکھیں. اللہ ہمیں ایسے ظلم سے، ایسی زیادتی سے اور ایسی زبردستی سے بچائے کہ جس کا خمیازہ آنے والی نسلوں کو بھگتنا پڑتا ہو. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب حلیم.